अस्सलाम वालेकुम। नसरीन इफ्तिखार अल्लाहुम्मा लब्बैक चैनल इस्लामिक चैनल से मैं आप लोगों से मुखातब हूँ। उम्मीद है कि आप सब लोग अपने अपने घरों में माशाल्लाह बिल्कुल खैरियत से होंगे और ठीक होंगे। अल्लाह ताला हमेशा आपको खुश रखे। आज का जो हमारा टॉपिक होगा ना, कल मुझे बहुत सारे लोगों के फ़ोन आए। हम घर बनाना चाहते थे, किराए के घरों में तंग थे, तो वो हमें कुछ ऐसा सबक बताएं कि जो हम लोगों का घर बन जाए, किराए से जान छूट जाए। और एक हमारे घरों में रिस्क की बहुत तंगी है। हालांकि मैंने इस पे बेशुमार वीलॉग किए हैं रिस्क के ऊपर, लेकिन अल्लाह की बेशुमार आयत और है बताने के लिए, वो कोई बात नहीं। लेकिन फिर मुझे परेशान, उनको तो मैंने कह दिया इतने बताए हैं, आप सुने ना उनमें से, लेकिन बाद में मुझे ऐसे ज़हनी सुकून नहीं। मैंने सोचा कि जो बंदा गम में होता है ना, वही इसका अंदाज़ा कर सकता है। दूसरे बंदे को उसका वो एहसास जो है ना, वो हो भी नहीं सकता जब तक उस जूते में अपना पैर ना कोई पहने। अल्लाह सबको अपने घरों में खुश रखे। आज मैं उसके मुतल्लिक़ इंशाअल्लाह बताऊंगी, ज़रूर बताऊंगी। लेकिन उससे पहले एज़ यूजुअल हम हमेशा बात करते हैं अल्लाह के, कोई ना कोई बात तो हम करते हैं, ज़रूर करनी भी चाहिए। तो मैंने आपको टॉपिक बता दिया कि आज का क्या होगा। फजर के वक्त कोई सर पर तकिया रख के सोता है, कोई मुसल्ले पर सर रख के रोता है। कौन कहता है कि अल्लाह नज़र नहीं आता? कई लोग कहते हैं अल्लाह किधर है। कौन कहता है कि अल्लाह नज़र नहीं आता? मैंने देखा है उसे मेरे गुनाहों की पर्दापोशी करते हुए, मेरी दुआओं को कबूल करते हुए, मेरे गुनाहों के बावजूद मुझे रिस्क देते हुए, मुश्किलों में मेरा हौसला बढ़ाते हुए। मैंने देखा है उसको मेरे लिए वसीले बनाते हुए जो कि मेरे गुमान में भी ना थे। जब दुनिया की मुफलसी से तंग आ जाओ तो सदका कर दिया करें, और सदका करके अल्लाह से तजारत कर लिया करें। यकीन करें आपको उसका 700% रिज़ल्ट मिलेगा। बार बार तौबा करने से कभी मत उकताएं। जब भी आपके कपड़े गंदे होते हैं तो आप इनको धोते हैं ना, इसी तरह दिल को गुनाहों से पाक करने के लिए इस्तिग़फ़ार ज़रूर किया करें। अस्तग़फ़िरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम व अतूबु अलैह। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से अपनी गलतियों पे मुआफ़ी मांगते रहा करें, बिल्कुल मांगते रहा करें। ये फ़ख्र है, कोई अकड़ नहीं है। जिनसे गलतियां नहीं होती, जिनसे गलतियां होती हैं उसको इंसान कहते हैं। और जो गलती को मान ले और इस पर शर्मिंदा हो और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से इस्तिग़फ़ार करे, इसको बड़ा ही भागवान शख्स कहते हैं, मुक़द्दर वाला, किस्मत वाला। और झुकने को और जो गलती करने पर अकड़ जाए और झुकने को बिल्कुल तैयार ही ना हो तो उसको शैतान कहते हैं, इब्लीस कहते हैं। जब उसने अल्लाह का हुक्म नहीं माना, अल्लाह ने कहा आदम को सजदा करो, उसने कहा मैं क्यों करूं, मैं इबादत में, मैंने चप्पे चप्पे पे इबादत की है, मैं फरिश्तों का साथी हूँ, मैं फरिश्तों के साथ उड़ान पे आसमानों तक पहुँच जाता हूँ। चालाकी से चला जाता था। फिर अब उसको ये जो तारे टूटते हुए हम देखते हैं ना, ये उसको मारे जाते हैं, कुरान में जिक्र है, ये कहानी नहीं है। तो उसने कहा मैं इसको क्यों सजदा करूं? तो फिर अल्लाह ताला ने कहा तुम जाओ, तुम धुतकारे हुए हो, रांदा दरगाह हो। और तब से अब तक वो मरदूद अल्लाह की रहमत से बहुत दूर है, और इसीलिए उसको शैतान या इब्लीस कहा जाता है। वरना उसका नाम कुछ और है, मुझे इस वक्त याद नहीं आ रहा, लेकिन जब मैं कोई डायरी खोलूँगी जिसमें होगा तो फिर मैं आप लोगों को बताऊँगा। वो शैतान है जो गलती करे और उस पर अकड़ जाए, उस पर झुकने को तैयार ना हो। गलती हो गई कोई बात नहीं, माफ़ी मांग ले। और जिससे कभी गलती नहीं होती वो इंसान नहीं होता, वो फरिश्ता होता है कि अल्लाह ने उसमें नफ्स नहीं डाली, या
جو مکمل ہے، سب سے بڑا ہے، طاقتور ہے، وہ خدا ہے۔ بندے میں تو یہ کچھ نہیں ہو سکتا نا، بندہ تو خطا کار ہے، غلطی کرتا ہے، پھر روتا ہے، پھر جھک جاتا ہے، پھر کہتا ہے مجھے معاف کر دے، میرے گناہوں کو ڈھانپ دے، میرے ابوں کی پردہ پوشی کر، میری تنگی کو مجھ سے دور کر، میری مفلسی کو دور کر، میری مصیبتوں کو مجھ سے ہٹا دے، مجھے اپنے پاس سے خیر اور برکت عطا فرما، رحمت عطا فرما۔ تو جو مانگتا ہے اس کو اللہ رب العزت عطا فرماتا ہے۔ اللہ کو اچھا لگتا ہے جو کوئی اس سے مانگے۔ اور لوگ آپ کسی سے مانگ کے دیکھ لیں، ایک دفعہ آپ کے کام آ جائے گا، اگلی ساری عمر تانے دے گا، اور اگلی دفعہ کہے گا سوری بھائی، پچھلی دفعہ میں نے کر دیا، تم نے فلانے کام میں دیر کر دی، اب سوری میرے پاس گنجائش نہیں ہے یہ فلانا کام کرنے کی۔ لیکن وہ اللہ ہے جو ہزار ہماری غلطیاں، گناہ، خطائیں دیکھ کے بھی وہ ہم سے محبت کرتا ہے، ہمیں معاف کرتا ہے، نہ ہمارا رزق بند کرتا ہے، نہ ہم سے کوئی نعمتیں چھینتا ہے، نہ ہمیں لوگوں میں رسوا کرتا ہے، جب تک کہ ہم حد سے بڑھنے والوں میں نہ ہو جائیں۔ جب انسان گناہ کرتا ہے نا، اللہ اس کے پردے رکھتا ہے، بے شمار دیر تک پردے رکھتا ہے۔ شاید میرا بندہ کل پلٹ آئے، شاید میرا بندہ اب پلٹ آئے، پرسوں پلٹ آئے۔ بندہ جب بڑھتا ہی جاتا ہے، بڑھتا ہی جاتا ہے، تو پھر وہ دراز رسیاں کھینچ لیتا ہے، تو پھر وہ اس کو وہ سزا دیتا ہے جس طرح فرعون کو دی، جس طرح حامان کو دی، جس طرح قارون کو دی، جس طرح شداد کو دی، اور جس طرح ان بستی والوں کو دی جو پلٹا دی گئی، الٹا دی گئی۔ وہ پھر دھتکارے ہوئے اللہ نے کہا بندر بن جاؤ، اور وہ بندر بن گئے۔ استغفر اللہ۔ غلطی ہو کوئی بات، استغفار کرو، غلطی ہو استغفار کرو۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ، سورہ نوح کی 9 نمبر آیت ہے۔ استغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہار۔ تم اے لوگو، تم استغفار کیوں نہیں کرتے؟ تم اللہ سے استغفار کرو، وہ بڑی توبہ قبول کرنے والا ہے، استغفار کو قبول کرنے والا ہے۔ استغفروا ربکم انہ کان توابا یرسل السماء علیکم مدرارا، وہ تمہارے اوپر شراٹے کا می بھیجے گا، ویمددکم، تمہیں مال دے گا، باموال وبنین، وہ تمہیں مال دے گا، بیٹے دے گا، وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ انہار، وہ تمہارے لیے نہریں بہا دے گا، وہ تمہیں باغات دے گا، یعنی تمہیں روزیاں دے گا، اتنا کچھ دے گا۔ اس سے توبہ کرنے پہ اتنے انعام ہیں، پھر کیوں ہم لوگ خالی ہیں؟ اس کی ایک ہی وجہ ہے، یا ہم مانگتے نہیں ہیں، یا ہم یقین سے نہیں مانگتے۔ ہم اوپر کے دل سے مانگتے ہیں، ہمیں ہوتا ہے ہونا نہیں ہے، لیکن کہہ دیتے ہیں تو پھر وہ نہیں ہوتا۔ جب تک آپ کشتیاں نہ جلا دیں، اگر کسی کو پتہ ہو طارق بن زیاد کی طرح حملہ کرنے گیا ہے تو اس نے پہلے کیا ہے کیا، پیچھے جہاز کشتیاں جلوا دی، پھر اس نے اسپین کو فتح کیا۔ وہ جب وہاں پہنچا تو اس نے کہا یہیں جئیں گے یہیں مریں گے، واپس ہم نہیں جائیں گے۔ وہ فتح تب ہوتی ہے جب آپ کہو اللہ سے میں نے لینا ہے، انشاءاللہ لے کے ہی اٹھنا ہے، وہ آج دے گا، کل دے گا، پرسوں دے گا ضرور، کیونکہ وہ میرا رب ہے، اس نے مجھے پیدا کیا ہے، وہ مجھے پھینکے گا کیسے؟ ہم کوئی اپنے بچوں کو پھینکتے ہیں؟ نافرمانوں کو بھی نہیں پھینکتے۔ اچھوں کو تو ہر کوئی ساتھ لگا کے رکھتا ہے، بروں کو بھی نہیں پھینکتے۔ ماں باپ کے لیے تو اس کی اولاد ہے نا، اللہ کی دی ہوئی نعمت ہے، وہ تو اس کے لیے دعا ہی کرے گا نا، اس کے لیے وہ بددعائیں اور برائی تو نہیں چاہے گا، اس کے لیے چالیں تو نہیں چلے گا، اس کے لیے اچھا ہی کرے۔ تو اللہ تو مہربان ہے، اللہ نے تو پیدا کیا ہے۔ اللہ نے قرآن میں کیا کہا ہے؟ اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلَكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ۔ اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ، میرا خیال 20ویں سپارے کے شروع میں ہی آیت ہے، اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكَ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ۔ وہ کون ہے جو بے چین اور بے قرار کی دعا کو سنتا ہے
اور قبول کرتا ہے اور اس کی پریشانی کو دور کر دیتا ہے اور اس کو زمین کا وارث بنا دیتا ہے، وہ اللہ ہے۔ اس سے کبھی مایوس مت ہو، کبھی۔ جو لوگ یہ کہتے ہیں ہم تو اتنی دیر سے مانگ رہے ہیں کچھ بھی، مجھے حیرت ہوتی ہے یہ کیسے ممکن ہے، میں ماننے کو تیار نہیں ہوتی۔ جب اس نے وعدہ کیا مانگو میں دوں گا، نعوذ باللہ میرے منہ میں خاک، کیا اللہ کبھی جھوٹا ہو سکتا ہے؟ کیا اللہ کبھی اپنا وعدہ نہ پورا کرنے والا ہو سکتا ہے؟ ایک ہی تو ہے جو سچا بادشاہ ہے اور جس کے وعدے سچے ہیں، پکے ہیں، بالکل پکے ہیں، 100% پکے ہیں۔ پھر کبھی کبھی وہ چیز کے لیے تھوڑا سا ٹائم ہوتا ہے اندر، اللہ کہتا ہے ذرا اس کو مانگنے اور مانگے، ذرا اس کو پکا کر لوں اس راستے کے اوپر، لیکن وہ آپ کو نظر آنے لگ جاتا ہے راستہ۔ اگر وہ مجھ جیسی خطا کار کو نظر آتا ہے تو آپ لوگ اتنے اچھے ہیں تو آپ کو کیسے نہیں نظر آتا؟ جو کل میری چھوٹی بہنوں جتنی تھی، کوئی میرے جتنی ہوگی، کوئی بڑی، جنہوں نے روتے ہوئے پریشانی کے فون کیے، پوری رات مجھے نیند نہیں آئی۔ میں نے کہا اچھا کل میں ضرور اس پہ دوبارہ ولاگ کر دوں گی، حالانکہ میں نے ایک اور کرنا تھا۔ یقین سے مانگے، پیچھے کشتیاں جلا کے مانگے، اور کوئی ہے نہیں آپ کو دینے والا، کوئی نہیں دے گا، کوئی نہیں دے گا۔ آپ کی شادی ہو گئی تو خامد کو ہدایت ہے تو وہ دے رہا ہے، گھر چلا رہا ہے، اللہ نے اس کو قوام بنایا، اس بیچارے کے پاس جتنا ہوگا اتنا ہی دے گا، ڈکیتی مار کے تو اس نے لا نہیں دینی۔ اور اگر وہ برے کاموں میں خرچ کر رہا ہے تو اللہ اس کو ہدایت دے، اپنے بیوی بچوں پہ، والدین پہ خرچ کرے، اور پھر آپ کی اولاد لائق فائق ہو، نیک ہو، پرہیزگار ہو، آپ کے آگے جھکنے والی ہو۔ لیکن کیا آپ ان سے مانگ سکتے ہیں جن کو آپ نے کھلا پلا کے پالا ہو؟ کیا آپ انتظار کر سکتے ہیں کہ وہ آپ کو خرچہ دے گا تو وہ پھر بینکس میں ڈال دے گا، کہیں پردیس بیٹھا تو وہ پھر ہم نکال لیں گے تو خرچیں گے؟ بڑا مشکل ہے۔ آفرین ہے ان بچوں کی جو ماں باپ کو بھیجتے ہیں، بہت سارے بچے بھیجتے ہیں، لیکن کسی ماں باپ کا دل نہیں چاہتا کہ وہ اپنے بچوں سے مانگے، ان کے انتظار میں بیٹھے۔ اور دوسرا ان کی بیویوں کو تکلیف چڑھی ہوتی ہے، وہ چاہتی ہے سب کچھ ہمیں ہی ملے، اس کو ہم نے ہی پیدا کیا تھا۔ یہ بھی تو مسئلہ ہے نا، جو بیچارے غریب گھر ہیں ان میں۔ تو پھر چاہیے یہ کہ لڑکیوں کے پیرنٹس کو کہ یتیم خانے سے ایک لڑکا لے آئیں، اس کو اچھا پڑھائیں، اس کا اگلا پچھلا ہو ہی نہ، بس اس کو اشارہ کیا اٹھو بیٹھو، جانا ہے نہیں جانا ہے، بیٹھنا ہے کھڑے ہونا ہے، یہ ہو سکتا ہے۔ ہر ایک پہ یہ وقت آنا ہے، لیکن لوگ ڈرتے ہیں۔ جن کو پتا ہو کہ یہ سسرال والے یا پیرنٹس میرے پر لائبلٹی ہیں تو وہ اس سے جان چھڑانے لگتے ہیں۔ جب کشتی ڈوبنے لگتی ہے تو بوجھ اتارا کرتے ہیں، ہے نا ایک پتہ نہیں اظہر ولی محمد کا گایا ہو، ہم نے اپنے بچپن میں سنا تھا۔ جب کشتی ڈوبنے لگتی ہے تو بوجھ اتارا کرتے ہیں۔ جب ان کے اپنے بچے اپنے خرچے بیچاروں کے بڑھ جاتے ہیں، وہ بھی کیا کریں، تو وہ والدین ان کو بوجھ لگنے لگ جاتے ہیں۔ تو دعا کریں اللہ ہمیں کبھی کسی کے آگے محتاج نہ کرے، ہمارے ہاتھ بانٹنے والے ہوں، بس اللہ سے تجارت کریں، اتنا ہے اتنا ہے اتنا ہے اتنا ہے، آپ اللہ کے رستے میں بانٹیں روزانہ، ضرورت مندوں کو دیں، سفید پوشوں کو دیں، نہ مانگنے والوں کو دیں، اور جو آپ کو ان کی شکل دیکھ کے نظر آ جاتا ہے کہ ان کو ضرورت ہے، اس سے پہلے کہ بیچارے شرمندہ ہوں تو آپ ان کو دے دیں، کوئی بات نہیں، اللہ آپ کو لوٹا دے گا، اس کے دیے میں سے دینا ہے نا۔ ہم تو ننگے پیدا ہوئے تھے، کفن اگر مل گیا تو چلے جائیں گے کفن میں، وہ بھی نصیبوں کی بات ہے، پھر کس چیز کی کنجوسی؟ اور ایک میں آپ کو بتاؤں، ہر نماز کے بعد پڑھا کریں اللہم انت خلقتنی وانت تہدینی وانت تطعمنی وانت تسقینی وانت تمیتنی وانت تحیینی۔ میں پھر ایک دفعہ بتا دیتی ہوں، اللہم انت خلقتنی وانت تہدینی وانت تطعمنی وانت تسقینی وانت تمیتنی وانت تحیینی۔ اللہم انت خلقتنی، اے اللہ تو نے مجھے خلق کیا یعنی مجھے پیدا کیا، وانت اللہم انت تہدینی، اور تو نے ہی مجھے ہدایت دی،
वरना तो हम शैतान होते, भटके हुए होते, हमें क्या पता, गलत और सीधा और रास्ते का हमें समझ ही ना होती। अल्लाहुम्मा अंता खलक़तनी व अंता तहदीनी व अंता तुत्तिमुनी, और तूने ही मुझे खाने को दिया, व अंता तस्कीनी, और तूने ही मुझे पीने को दिया। जब प्यास लगी तो ठंडा पानी, प्यासे को क्या अच्छा लगता है? ठंडा पानी। तो कई लोग दुआ करते हैं, मुझे इतनी अपनी मोहब्बत दे अल्लाह, उससे भी ज़्यादा जितनी प्यासे को ठंडे पानी की चाहत होती है। आमीन। अल्लाहुम्मा अंता खलक़तनी व अंता तहदीनी व अंता तुत्तिमुनी व अंता तस्कीनी व अंता तुमीतुनी, फिर तू ही मुझे मौत देगा, व अंता तुमीतुनी व अंता तुहयीनी, और फिर दोबारा तू मुझे हयात दे देगा, दोबारा जिंदा करेगा। क़यामत के दिन कितनी प्यारी दुआ है। इसलिए मैंने आहिस्ता आहिस्ता हर मतलब के साथ आपको बताई है, ताकि आप नोट करें। ये हर नमाज के बाद 7 बार पढ़ लिया करें, 7 टाइम। इसके बाद जो दुआ करेंगी वो कबूल भी होगी और मकबूल भी होगी। अब ये याद रखना है, शायद मैंने पहले बताया और शायद नहीं बताया, इसलिए मैंने कल सोचा है क्या और बता सकती हूँ कि मैं उनको बातें बताऊँ कि वो उनका रिस्क, क्यों उनका रिस्क नहीं खुल रहा। खोलना तो अल्लाह ने, मैं तो नहीं कभी सोच सकती कि ऐसा कभी हो सकता है। अल्लाह जालिम और जाबर नहीं है, मेहरबान है। उसने कहा है रहमान, रहीम और करीम है। उसने एक रहमत उतारी है दुनिया में, 99 उसके पास है, तो फिर हमसे संभाली नहीं जाती। मोहब्बतें, प्यार, चाहते, ख्याल, बस एक दूसरे का ख्याल रखें, एक दूसरे की पर्दापोशी करें, एक दूसरे की ज़रूरत के वक्त उसकी दिलजोई करें। तसल्ली भी, बात सिर्फ तसल्ली चाहिए होती है, हौसला चाहिए होता है कि खड़े रहो हैं। तो ये चीज़ें जो है ये गौर तलब है। मैं देख लूँ कि कोई चीज़ और मिस तो नहीं हुई। और जो गलती पर माफ़ी मांगता है ना, झुक जाता है, वो हारा हुआ ही नहीं होता, वो ही जीता हुआ होता है, जो कि जीतने के बावजूद वो माफ़ कर दे और झुक जाए। वो उसको पता वो सच्चा है, लेकिन वो माफ़ कर दे। वो जो है ना, वही सबसे बड़ा अजीम तरीन शख्स है। तो अब हम चलते हैं अपने वीलॉग की तरफ, जो कि आज का है रिज़्क़ की तंगी, मुश्किलात, हाजात और तंगी दूर करने की बेहतरीन दुआएं आज के टॉपिक में। आपने सारी बातों को लिखना है। अगर आप लिखें ना तो फिर आप वीलॉग में कैसे ढूंढ सकते हैं? तो फिर कैसे रोज़ कैसे आपको पता चलेगा आपने पढ़ना क्या? और अगर आप उसको अपनी तरतीब में शामिल नहीं करेंगे तो आपकी हैबिट कैसे बनेगी? पहली बात मैं ये भी आपको बताऊं, नमाज में लाजमी जब सुभान रब्बी अल अज़ीम, सुभान रब्बी अल अज़ीम, सुभान रब्बी अल अज़ीम, रुकू में गए समी अल्लाहु लिमन हमीदा रब्बना लकल, इसमें क्या पढ़ते हैं? अल्लाह, इसमें पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा, नहीं अब मुझे भी देखो भूल गया, आपको बताते हैं। जब सजदे से उठते हैं तो अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली वरहमनी वहदनी वरज़ुक़नी वआफ़िनी पढ़ते हैं 2 सजदों के दरमियान बैठ के, तो आप मुस्तजाबुद दावात बनते हैं। हमदन कसीरन तय्यबन मुबारकन फ़ी, हमदन कसीरन तय्यबन मुबारकन फ़ी, ये रुकू के दुआ के बाद, रुकू पढ़ के उसकी दुआ पढ़ के खड़े होने के बाद की दुआ है। और वो जो है वो 2 सजदों के दरमियान बैठकर पढ़ने वाली दुआ है, जो अल्लाहुम्मा ग़फ़िरली वरहमनी वहदनी वरज़ुक़नी वआफ़िनी। इससे आप मुस्तजाबुद दावात बन जाते हैं। लेकिन कई लोगों को मैंने देखा है 2 मिनट में उनकी नमाज हो जाती है, जैसे उनके पीछे कोई लगा हुआ है दौड़ने। तो जब उन्होंने चीज़ें पढ़नी नहीं है तो अल्लाह ने वो नमाज और वो दुआ जिसमें उनका ध्यान ही नहीं है, 1-1 मिनट बाद वो रोक के अपने मैसेज देख रहे हैं या कर रहे हैं या तो क्या अल्लाह ने तो वो मुंह पे मारनी? वो तो अल्लाह ताला है जिसको हमारी बातों की ज़रूरत नहीं है, हमें उसके नज़र करम की ज़रूरत है। तो अब मैं आपको बताऊँगा आपने इसके लिए क्या पढ़ना है। या हय्यु या कय्यूम
या वहाब या रज़्ज़ाक़, ये आपने पढ़ना है। या हय्यु या कय्यूम, सदा जिंदा सदा कायम और सबको थाम के रखने वाला वो अल्लाह है। या हय्यु या कय्यूम का यही मतलब है। या वहाब, बेपनाह देने वाला, हर चीज़ देने वाला। या रज़्ज़ाक़, और बहुत रिज़्क़ अता फरमाने वाला। तो बिस्मिल्लाह मुकम्मल पढ़कर अल्लाह की तारीफ़ करें, फिर दुरूद शरीफ पढ़ें और ये पढ़ें या हय्यु या कय्यूम या वहाब या रज़्ज़ाक़। अब ये ना पूछे कितनी दफ़ा, आपकी मर्ज़ी। 1 तस्बीह पढ़े, 3 तस्बीहां पढ़े, 5 तस्बीहां पढ़े, 1000 तस्बीहां पढ़े, चंद बार पढ़े, ये तो आपके ऊपर है ना, आपके पास क्या जो पढ़े वो ध्यान से पढ़े। जितना ही रब्बुल इज़्ज़त को याद करेंगे उतना ही वो आपको याद करेगा। जब आप अपने दोस्तों की महफिल में याद करेंगे, वो फरिश्तों की महफिल में आपको याद करेगा। आप उसकी तरफ चल के जाएंगे, वो आपकी तरफ दौड़ कर आएगा। बात आपके खुलूस की है, कितना खुलूस है, उसको तो दिलों के राज भी पता है, उससे आप छुपा तो नहीं सकते ना। बात इधर ख़त्म होती है। तो आपने ये पढ़ना है। जब इंसान ये नाम पढ़ता है, रिज़्क़ का फरिश्ता कहता है मैं रिज़्क़ लेकर आ रहा हूँ। फरिश्ता क्या कहता है? मैं रिज़्क़ लेके आ रहा हूँ। जब बंदा ये पढ़ता है, पढ़ना स्टार्ट करें, आप हैरान रह जाएंगे रिज़्क़ लाने वाला फरिश्ता मिकाईल किस तरह अल्लाह के हुक्म से आपको रिज़्क़ पहुंचाएगा। इसके बाद मुझे किसी ने कहा उसके पास रिज़्क़ नहीं है, तो फिर मैं उसको पूछूंगी अच्छी तरह से, कैसे नहीं, मैं कैसे मानूं जब अल्लाह के वादे हैं, एक ही सच्चा बादशाह है। फिर वो अपना सदका दें, इस्तग़फ़ार करें गलतियों कोताहियों की, और कोई वजह नहीं हो सकती। कई दफ़ा हमारी बेशुमार गलतियाँ, हमारे गुनाह हमारी दुआ की कबूलियत के अंदर हायल हो जाते हैं, वो हमारी दुआ को कबूल होने ही नहीं देते। ये बहुत इस्तग़फ़ार करें हज़ारों बार। उसके लिए वो ये भी पढ़ सकते हैं अस्तग़फ़िरुल्लाह अल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूमुर रहमानुर रहीम बदीउस समावाति वल अर्दि मिन जमीअ जुर्मी व ज़ुल्मी व इसराफ़ी अला नफ्सी व अतूबु इलैह। इसकी अगर 4 तस्बीह कोई 2 माह पढ़ ले तो जिस काम के लिए पढ़ ले, दौलत चाहिए दौलत मिलेगी, इल्म चाहिए इल्म मिलेगा, बड़ा ओहदा चाहिए वो मिलेगा, जो उसकी डिमांड होगी वो उसको मिलेगा। बात यह है कि वह पढ़े एक वक्त मुकर्रर करके, वक्त नहीं है कोई बात नहीं पढ़ा दूसरे वक्त पढ़ लो। अल्लाह इतना जालिम नहीं है कि वो कहे 4:01 पे पढ़ा था तो आप 6 बजे क्यों पढ़ रहे। अल्लाह इस तरह का थोड़ा है, हमारे जैसा थोड़ा है। हम तो घटिया है, गंदे हैं, कमीने हैं, झूठे हैं। यकीन कामल और भरोसा शर्त है, तंगी नहीं रही। मैं नहीं मान सकती कि तंगी रही। बेशुमार बरक़ात नसीब होंगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। और नबी करीम ने फातिमा को रिज़्क़ की तंगी और परेशानी से निकलने के लिए फरमाया कि 2 सजदों के दरमियान पढ़ा करो जो मैंने अभी आपको बताया, अल्लाहुम्मा अग़फ़िरली वरहमनी वहदनी वरज़ुक़नी वआफ़िनी। मैं तो पढ़ती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, बल्कि मैं लाज़मी पढ़ती हूँ। वजीफ़ा मुस्तकिल मजाजी से पढ़ें, ये छोड़ा वो पकड़ा, वो छोड़ा वो पकड़ा, वो छोड़ा वो पकड़ा, फिर इस तरह कुछ भी नहीं काम बनता, इस तरह काम रह जाता है। अगर आप पानी की खुदाई कर रहे हों और पानी नहीं आना है 200 फुट और आप 10 फुट खोद ले, फिर गए पानी तो आया नहीं, अगला 5 फुट खोद ले पानी तो भी आया नहीं, अगला 20 फुट, तो आप 500 खोद ले, फ़ायदा तो नहीं ना कोई होना। कहीं रुके तो सही ना, कहीं तो रुके। बात हमारी ही है, कोताहियाँ हमारी ही हैं, गलतियाँ हमारी ही हैं, वो तो बेऐब है, बादशाहों का बादशाह है। तो जनाबे वाला लिहाजा पढ़े भरोसा रख के। लोग किस्मत का रोना रोते हैं, अच्छा काम हो गया तो वो कहते हैं हमारी अक्ल और हमारी मेहनत से हो गया, ख़राब हो गया तो मुकद्दर को कोसना, किस्मत को बुरा भला कहना, ये उनका वतीरा बन जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है।
آپ کو 3 طریقے ہیں جس سے آپ مستجاب الدعوات بن سکتے ہیں۔ اللہ 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، وہ ضرور عطا فرمائے گا، دعا کو سن لے گا، وہ اپنے بندے کو تنہا کبھی بھی نہیں چھوڑے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ہر کام میں انسان کے سامنے 2 راستے رکھ دیے ہیں۔ انسان کی مرضی ہوتی ہے کہ عقل اور دانائی کا کون سا راستہ اختیار کرے، جو راستہ اختیار کرے گا اسی کے مطابق رزلٹ نکلے گا۔ دنیا میں آنے سے پہلے اللہ تعالیٰ 3 چیزیں لکھ دیتا ہے: رزق، اس کی عمر یعنی زندگی، اور تقدیر۔ لوگ ایویں طریقے بتاتے رہتے ہیں، اس کو قتل کرنا ہے، اس کو مار دینا ہے، اس کو، اگر اس کی زندگی نے اسی طریقے سے ختم ہونا ہے تو دوسرے بندے نے اپنی لعنت کرانی ہے منہ پہ اور اس نے جہنمی بننا ہے، ورنہ اللہ قادر مطلق ہے، وہ جس نے زندگی دی ہے وہ اس کی حفاظت بھی کرے گا۔ جو بھی تقدیر میں لکھا ہوتا ہے بہت کم بدلتا ہے، مگر اللہ رب العزت سے بے تحاشا دعا، امید، بھروسہ، توکل اس کو بدل سکتا ہے۔ پھر اللہ رب العزت کو رحم آ جاتا ہے۔ آج ایسی دعا کی طرف جا رہے ہیں جس کے پڑھنے سے رب تقدیر بدلتا ہے۔ قلم کی پیدائش سے لے کر قیامت کے دن تک ہر چیز کو اللہ تعالیٰ نے لوح محفوظ میں لکھ دیا ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ سے کہا، جو کوئی مرد یا عورت وطر کے بعد 2 سجدے اس طرح کرے، وطر کی نماز پڑھنے کے جب 2 سجدے آتے ہیں نا آخری میں، اس طرح کرے، ہر سجدے میں یہ کلمات پڑھے: سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح، سبوح قدوس رب الملائکۃ والروح، 7 دفعہ پڑھ لے، 3 دفعہ، 5 دفعہ، 11 دفعہ ہر سجدے میں سبحان ربی اعلیٰ کے بعد، اور جب 2 سجدوں کے درمیان بیٹھے تو 1 دفعہ آیت الکرسی پڑھ لے۔ تو قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں محمد رسول اللہ کی جان ہے، اللہ اس شخص کی وہاں سے اٹھنے سے پہلے مغفرت بھی فرمائیں گے اور اس کی ضرورت کو بھی ارجنٹ پورا فرمائیں گے۔ 100 حج، 100 عمروں کا ثواب لکھ دیں گے۔ اللہ تعالیٰ 1000 فرشتے بھیجیں گے جو اس کے لیے نیکیاں لکھنی شروع کر دیں گے۔ 100 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا۔ اس شخص کی ہر دعا فوری قبول ہوگی، مقبول ہوگی۔ ٹھیک ہے، یہ دوسری بات ہوگی۔ تیسری بات، ہر نماز میں خواہ فرض ہو، سنتے ہوں یا نوافل ہو، 2 سجدوں کے درمیان جب بیٹھے تو یہ دعا ضرور پڑھے: اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وارزقنی وعافنی۔ میں تو کہتی ہوں اللہم اغفر لی وارحمنی واہدنی وارزقنی واجبرنی وارفعنی وعافنی۔ اس طرح رکوع کے بعد جب کھڑے ہوں تو سمیع اللہ لمن حمیدہ کہہ کر یہ ضرور پڑھیں: حمدن کثیرن طیبا مبارکن فی۔ میں نے پہلے ہی آپ کو بتا دیا، آپ مستجاب الدعوات بن جائیں گے۔ اللہ رب العزت نے حضرت داؤد علیہ السلام سے کہا، داؤد علیہ السلام کو کیا کہا؟ میرا رب کہہ رہا ہے داؤد، اگر تم ان نافرمانوں کو بتا دو، ان کو پتہ چل جائے کہ ان کا رب ان کو کتنا زیادہ پیار کرتا ہے تو ان کے کلیجے پھٹ جائیں ان کے کلیجے۔ اور اگر میں نافرمانوں کو اتنا پیار کرتا ہوں اے داؤد تو فرما برداروں کو کتنا پیار کرتا ہوں گا۔ ہر بندے سے اتنا پیار کرتا ہے کہ اگر بندہ سن لے کتنا پیار ہے اس کا کلیجہ پھٹ جائے، تو اگر نافرمان ہم جیسے گندے مندوں کو اتنا پیار کرتا ہے کہ ہمارا کلیجہ پھٹ جائے تو نیکوں سے کتنا محبت کرتا ہوگا، کسی کی سفید پوش کی مدد کرنے والے سے کتنی محبت کرتا ہوگا، کسی دکھی کا دکھ سن کے حوصلہ دینے والے کا کتنا سنتا ہوگا، کسی مریض کی عیادت پہ کتنا سنتا ہوگا، کسی رشتہ دار، دوست اور سفید پوش کی ضرورت پوری کرنے والے پہ کتنا سنتا ہوگا۔ اس دماغ پہ غور کریں، کیا ہم ان پر پورے اترتے ہیں؟ کیا ہم نے کبھی اللہ سے تجارت کی بھی ہے؟ کیا کبھی ہم نے اپنی زکوٰۃ پوری دی ہے؟ کیا ہم اپنے گھر میں سود تو نہیں کھا رہے؟ انٹرسٹ کا پیسہ تو نہیں آ رہا؟ لوگ کہتے ہیں نہیں جی جو بینک سے پیسے ملتے ہیں وہ سود تھوڑا ہوتے ہیں۔ میں کہتی ہوں لعنت، اور اللہ نے قرآن میں کہا ہے اللہ اور اس کے رسول کی اعلان جنگ ہے ان کے خلاف، تو وہ جھوٹے لوگ مرتد ہیں۔
اللہ کی، رسول کی، رسولوں کی، فرشتوں کی ان پہ لعنت ہے جن کے گھر میں سود آتا ہے اور وہ اس کو کھاتے ہیں، ان کی دعا قبول نہیں ہے۔ اگر کوئی ایسے لوگ ہیں جن کا کچھ نہ کچھ انٹرسٹ آ رہا ہے گھر میں اور پھر وہ کہہ رہے ہیں ہمارا رزق تنگ ہے اور ہماری دعا قبول نہیں ہوتی، تو آئی ایم سوری فار دیٹ، ان کی دعا کبھی قبول بھی نہیں ہوگی۔ ان کے لیے میری بھی کوئی دعا نہیں، میری دعائیں ان کے لیے ہیں جو میرے اللہ اور رسول کے احکامات کو مانتے ہیں اور اللہ ان کی دعا کو کبھی رد نہیں کرتا۔ تو یہ ہے ہمارے آج کا ویلاگ، اور یہ میں نے بڑے پریشانی سے رات کو ان لوگوں کے متعلق سوچ کے تو پھر میں نے یہ لکھا ہے۔ آج میں نے 2 ویلاگ انشاءاللہ کرنے ہیں، ایک سیاست پہ بھی کرنا ہے، تو وہ میں 2 لکھے ہیں، اور یقین کرو زور کا وقت ہو گیا صبح سے۔ تو اللہ تعالیٰ میری کوششوں کو قبول کرے، آپ لوگوں کی محنتوں کو بھی قبول کرے، میری محنت کو بھی قبول کرے، آپ کی اور ہم سب کی دعاؤں کو قبول کرے۔ اللہ میرے وطن عزیز کو اپنی حفاظت میں رکھے اور ملک بیچنے والوں سے، ملک کے غداروں سے ہمیں اپنی پناہ میں رکھے، آمین اللہم آمین۔ تو اس ویلاگ میں مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔